السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے درس میں ہم دیکھتے ہیں کہ باغ فدق حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو دے دیا تھا یا نہیں دیا. یہ کہنا صحیح نہیں ہے کہ باغ فدق حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا رضی اللہ تعالی عنہ کو دے دیا تھا. یہ راویوں کا افتراء ہے جس کا جواب دینا لازم ہے. اہل سنت کی معتبر کتابوں میں سے باغ فدق کا دینا ثابت نہیں ہے، بلکہ ہماری کتابوں سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سیدہ کو باغ فدق کا نہ دینا ثابت ہے، جیسا کہ مشہور و معروف کتاب ابی داؤد شریف کی حدیث میں ہے، جسے حضرت مغیرہ روایت کرتے ہیں کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کا جب زمانہ آیا تو انہوں نے بنی مروان کو جمع کیا اور ان سے فرمایا کہ فدق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تھا، جس کی آمدنی سے وہ اپنے اہل و عیال پر خرچ کرتے تھے اور بنی ہاشم کے بچوں کو پہنچاتے تھے اور اس سے مجرد مرد و عورت کا نکاح بھی کرتے تھے. ایک مرتبہ حضرت فاطمہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کہ فدق انہی کے لیے مقرر کرتے، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انکار کر دیا. تو ایسے ہی آپ کی زندگی بھر رہا یہاں تک کہ آپ کی وفات ہو گئی. پھر جب حضرت ابو بکر خلیفہ ہوئے تو انہوں نے فدق میں ویسا ہی کیا جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا تھا، یہاں تک کہ وہ بھی رحلت فرما گئے. پھر جب حضرت عمر خلیفہ ہوئے تو انہوں نے ویسا ہی کیا جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر نے کیا تھا، یہاں تک کہ وہ بھی انتقال فرما گئے. پھر مروان کا جب دور آیا تو اس نے اپنے دور میں فدق کو اپنی جاگیر میں لے لیا، یہاں تک کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کی جاگیر بنا. بس حضرت عمر بن عبدالعزیز کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ جس چیز کو حضور نے اپنی بیٹی فاطمہ کو نہیں دیا اس پر میرا حق کیسے ہو سکتا ہے، لہٰذا میں آپ لوگوں کو گواہ بناتا ہوں کہ میں نے فدق کو اسی دستور پر واپس کر دیا جس دستور پر کہ وہ پہلے تھا، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما کے زمانہ مبارک. اس حدیث شریف سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حضرت سیدہ کو باغ فدق کا نہ دینا واضح طور پر ثابت ہے. اب آئیے کہ راویوں کی معتبر مذہبی کتاب نہج البلاغہ شرح ابن الحدید، یہ بھی راویوں کی بڑی مشہور کتاب ہے اور یہ نہج البلاغہ کی شرح ہے، اس میں ایک روایت آتی ہے جو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. جب فاطمہ زہرا نے سلام اللہ علیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فدق طلب کیا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان، آپ میرے نزدیک صادقہ اور امینہ ہیں، اگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کے لیے فدق کی وصیت کی ہو یا وعدہ کیا ہو تو اسے میں تسلیم کرتا ہوں اور فدق آپ کے حوالے کر دیتا ہوں. تو سیدہ نے فرمایا کہ فدق کے معاملے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرے لیے کوئی وصیت نہیں فرمائی. تو یہ راویوں کی اپنی شرح ابن الحدید سے بھی سامنے آ گیا جو نہج البلاغہ کی شرح ہے. تو اس روایت سے بھی معلوم ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حضرت سیدہ کو باغ فدق دینے کا جو افسانہ بنایا گیا ہے وہ صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ حضرت سیدہ خود فرما رہی ہیں کہ حضور نے فدق کے لیے میرے بارے میں کوئی وصیت نہیں کی اور نہ ہی وعدہ فرمایا ہے. لہٰذا جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے باغ فدق سیدہ کو دیا ہی نہیں اور دینے کا وعدہ بھی نہیں فرمایا اور وصیت بھی نہیں فرمائی تو صدیق اکبر کے غصب کرنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور اگر بالفرض یہ مان بھی لیا جائے کہ حضور نے حضرت فاطمہ کو فدق ہبا کر دیا تو مسئلہ رافضی اور سنی دونوں کے یہاں متفقہ طور پر مسلم ہے کہ ہبا کی ہوئی چیز پر تا وقت کے موہب لہو جسے ہبا کیا گیا ہے اس کا قبضہ و تصرف نہ ہو جائے وہ چیز موہوب لہو کی ملک نہیں ہو سکتی. اور فدق بالاتفاق حضور کی ظاہری حیات میں کبھی حضرت سیدہ کے قبضے میں نہیں آیا، بلکہ حضور ہی کے اختیار میں رہا اور وہی اس میں مالکانہ تصرف فرماتے تھے. تو اس سے یہ مسئلہ تو واضح ہو گیا کہ حضور نے باغ فدق حضرت فاطمہ کو نہیں دیا تھا.
اب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی وراثت چھوڑی یا نہیں چھوڑی وہ ایک الگ معاملہ ہے، اس کو پھر اگلی نشست میں دیکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔